पार्टिसिपेट का हमारी जो हिस्ट्री में देखा वो ये था कि भेजना आप ठीक है जो तुमने देखा हमने कहा तस्वीर मुराद भेजना अभी यहाँ भी देख रहे हैं इसको देख दूसरा है व्यूअर साइड या इसका ये व्यूअर में था आज कम्युनिकेशन को प्रैक्टिस है उसकी वसी सारी यार ये स्टार होने की वजह और स्टार हो रहा है रिकॉर्ड मत लगाइएगा रिकॉर्ड मत करिएगा बच्चे तो आ जाए पर्सन कितने लोग लेंगे सर ये भी पता नहीं चल रहा है अभी तक सर। नहीं, यही चीज तो हम इसलिए और क्लियर करना चाह रहे हैं जी सर। कि आप लोग जो लोग पर्शियन लेंगे और कितने लोग दूसरा पढ़ेंगे जी सर। तो एक ग्रुप पे आप लोग अपना नाम और क्या लेना है शेयर कर दीजिए तो उस हिसाब से फिर आप लोगों को भी हमने ये कहा था कि आप लोग एक साथ क्लास ना टकराए क्योंकि टाइमिंग दोनों की एक ही है। पूछे तो कुछ लोग कहे कि अभी कोई ठीक नहीं है बताया जाएगा इस किसी ने बताया अभी तक नहीं सर मेरा पर्शियन रहेगा बताया जाएगा और वो एक अलग चीज है। देखिए बोले रहेगा इसमें कि कौन किधर जा रहा है एक वक्त में क्लासेस हो रहे हैं या तो टाइम अलग अलग होता तो बहुत अच्छी बात थी कम से कम इल्म इजाफी तौर पर रहता दो जगह आप लोग लेक्चर ले लेते जी सर। लिए तो अगर जो पर्शियन लिया हुआ आदमी आएगा तो उसका 2 मिनट वेट भी कर लेंगे चलो अभी वो आया नहीं है या उसको पर्सनली मैसेज भेज सकते हैं। अब ऐसे जी क्या सर। है कि इंतजार करें किसका ना करें कौन इजबारी तौर पे क्लास ले रहा है और कौन तफरीही तौर पे ले रहा है तो ये सब थोड़ा सा क्लियरिटी है। एक बार सबको बता दीजिएगा कि जो लोग पर्शियन लेने वाले हों तो जी सर। उनको वो पर्शियन लिख करके अपना नाम और पर्शियन ग्रुप पे डाल दें और जो लोग जी सर। गालिब को पढ़ रहे हों स्पेशल स्टडी के तौर पे मेरे ख्याल से जी वही है सर। ना। नहीं सर इस साल है इसलिए पर्शियन था पर्शियन और सर वो एजुकेशन पर्शियन है और दूसरा कौन सा है एजुकेशन था सर। एजुकेशन। जी सर। हाँ तो जो भी है वो एक साथ जो है मतलब अलग अलग करके ले लेंगे तो जो पर्शियन वाले होंगे हम उन बच्चों का जाहिर सी बात है एमए में है तो मक्सर लोग ही होंगे मक्सर लोग ही होंगे जी और उस हिसाब से 5 से लोग हो जाएंगे। फिलहाल अभी आपको उसका सिलेबस शायद सेंड किया है या नहीं अभी किया जी है सर सिलेबस मिल गया है जी। सर सिलेबस मिल गया है। अच्छा सिलेबस मिल गया है जी तो ठीक है। बहरहाल हमारा आपका इस बार अभी पहला इंट्रोडक्शन है और जी तार के तौर पे हम कह सकते हैं मैंने अपना बीए से लेकर के हमारा पीएचडी तक पर्शियन हमारे पास रहा है उर्दू भी रहा जी है। जी सर। जी बीए में मेरे दोनों सब्जेक्ट से उर्दू पर्शियन फिर पीजी में हमने एक एमए उर्दू से किया हुआ है और एक एमए पर्शियन से किया हुआ है। उसके जी बाद सर। एमफिल पर्शियन से किया हुआ है पीएचडी पर्शियन से किया हुआ है नेट जेआरएफ उर्दू से किया हुआ है। जी तो सर। बहरहाल मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा दिक्कत ऐसी आएगी नहीं पर्शियन सर को पीएचडी पर्शियन से है पढ़ाते जी। सर हम लोग सिर्फ ग्रेजुएशन पर्शियन से उसके बाद सिर्फ एमए में सर एक ही सब्जेक्ट यहाँ पे सिर्फ हम लोग उर्दू की तरफ हो गए जी यहाँ पे पर्शियन सिर्फ बीए में रहा था उसके बाद एमए में सिर्फ उर्दू है और बीए लास्ट ईयर कर दिए थे सिर्फ एक ही सब्जेक्ट से था यहाँ पे। अभी तो शायद हो गया ना पर्शियन से भी एमए है ना अभी। इससे पहले नहीं था सर अच्छा शुरू में हो सकता है ना हो मतलब शुरू में ना हो लोग सब थे तो उस वक्त सब नहीं था सिर्फ अच्छा उर्दू। हाँ जब जाहिर सी बात आपने इधर एडमिशन ले लिया तो फिर अब उधर मुश्किल हो जाएगा। नहीं सर ऑप्शन रहा तो उसमें ये कहा था ना सर यूनिवर्सिटी में कि 10 बच्चे रहने चाहिए तभी से दूसरा सब्जेक्ट शुरू कर सकते पर्शियन 10 बच्चे नहीं मिल रहे थे सर ये ऑप्शन था यहाँ पे। अच्छा तो इसीलिए जो है हम वो लोग थे तो फिर 10 आपने उर्दू में ले लिया। ये सर हम तनहा पढ़े 2 साल पर्शियन यहाँ अच्छा पे 2 साल पूरे आपने डिपार्टमेंट में अकेले थे।
यहीं से KMC से पढ़ा है पर्शियन BA? ख्वाजा मोइन चिश्ती से, यहीं से। अच्छा अच्छा, सही है। जावेद सर मासूम सर जावेद जी, मासूम ने, जावेद सर ने पढ़ाया होगा। जी सर। अच्छा है। तो आज फिलहाल सारी सर उसमें हम यही तौर पे कह सकते हैं कि सबसे बड़ी बात यह है कि उर्दू और पर्शियन में कुछ सिमिलरिटीज हैं, कुछ इख्तलाफात हैं, डिफरेंसेस हैं। जी सर। और सर ये कौन कौन सी बुक है सर किसमें? पर्शियन में सिलेबस में? सर एक है आमदनामा, सर करीमा, जी और सर ये है, मैं देख लेता हूँ। गुलजारे कर दे कुछ ऐसे ही, गुलजारे दबिस्तान, करीमा, काजी सैयद सज्जाद, वही काजी सज्जाद हुसैन, गुलजारे जी सर। दबिस्तान और फारसी आमदनामा। जी सर। ये आपके सिलेबस का हिस्सा है, तो ये कुछ आपके सिलेबस का हिस्सा है, ये 3 किताबें। और जी सर। उसके अलावा अगर आपने किसी मदरसे से या मदरसे बैकग्राउंड को देखा होगा तो बहुत सारी चीज़ें तो क्लियर ही होंगी, इसमें कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। आपने कहाँ से पढ़ाई की है इससे पहले, मतलब इंटर या उस लेवल पे? सर मदरसा बोर्ड है बनारस से, जामिया इस्लामिया जामिया इस्लामिया, ये कहाँ पे है? बनारस, मदनपुरा, रेवड़ी अच्छा अच्छा, तालाब। मदन, जी जी, मदनपुरा, तो ये अच्छा है। तो फिर आपको मेरे ख्याल से जो बेसिक्स हैं उसको समझने में तो कोई परेशानी नहीं होती, मतलब बेसिक्स में जैसे गर्दाने हैं या माजी हाल मुस्तकबिल है, ज़माने की तकसीम है, इन सब चीज़ों में भी कोई परेशानी नहीं है। तो हम ये चाहेंगे कि उर्दू में और फारसी में बहुत सारे जी सर। सिमिलरिटीज हैं और बहुत सारे डिफरेंसेस हैं। जी सर। लेकिन एक हिंदुस्तानी सिनेरियो में देखें तो हिंदुस्तान के हवाले से जी सर। फारसी एक फॉरेन लैंग्वेज की लिस्ट में हिंदुस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन में रखी गई है, जी सर। और उर्दू हमारी इंडिजीनियस या लोकल या मकामी ज़बान की हैसियत से जी यहाँ पे रखी गई है। तो उर्दू का ज़्यादा दबदबा है बोलने वालों के हिसाब से भी, और गुफ्तगू और कॉलेजेस और उनके हिसाब से भी। जी लेकिन फारसी किस किस मुल्क में अभी बोली जाती है? सर ये तो पता नहीं है सर, ईरान है सर, और ज़्यादातर लोग यही समझते हैं कि फारसी सिर्फ ईरान की ज़बान है। ईरान की तो जी सर। सरकारी ज़बान है, या ईरान की ज़बान रही है। लेकिन अभी करंट सिनेरियो में देखें तो आज के इसी उसमें जी कि सर। जो हमारी फारसी हिंदुस्तान में इंटरनेशनल फॉरेन लैंग्वेज है, लेकिन अगर जी वर्ल्ड लेवल के ऊपर देखे जाएं तो 80 से 90 मिलियन स्पीकर्स हैं फारसी के, जी जिसमें ईरान की तो सरकारी ज़बान और मकामी ज़बान हर लिहाज से फारसी है। उसके अलावा अफ़गानिस्तान की ज़बान जी फारसी सर। है, जिसको दरी का नाम दिया गया है। जैसे हमारे यहाँ उर्दू में अगर हम कहें तो दबिस्तान बटे हुए ना, कि ये लखनऊ का दबिस्तान है, ये अजीमाबाद का दबिस्तान है, ये पटना रामपुर। का दबिस्तान है, ये दिल्ली जी का सर। है। तो ज़बान तो उर्दू ही है, दबिस्तान बांटे गए हैं बस थोड़े-थोड़े फ़र्क के साथ, कहीं तज़कीर और तानीस का फ़र्क होता है। जी सर। तो कहीं मालूम मुहावरे का फ़र्क है। तो उस बुनियाद के ऊपर दबिस्तान बाँट दिए गए। ऐसा नहीं है कि दिल्ली की उर्दू ज़बान कोई और है, और या वो कोई और ज़बान है और लखनऊ की कोई और ज़बान है, उर्दू ही है, बस थोड़ा-थोड़ा फ़र्क है। तो बिल्कुल उसी तरीके से अफ़गानिस्तान की ज़बान भी फ़ारसी है, लेकिन उसको दरी कहते हैं, दरी फ़ारसी, ठीक है? जी सर। और ताजिकिस्तान ताजिकिस्तान की ज़बान भी फ़ारसी है, लेकिन जी उसको सर। ताजिक फ़ारसी, मतलब उसको ताजिक फ़ारसी बोलते हैं। और जी सर। ईरान की तो ईरान की ज़बान तो फ़ारसी है ही। इन तीनों दबिस्तानों को हम कह लें उर्दू ज़बान में, वरना वहाँ दबिस्तान का लफ्ज़ इस्तेमाल नहीं होता है। वहाँ डायलेक्ट अलग-अलग है। तो 3 बुनियादी तौर के ऊपर मुल्क हो गए,
کہ جہاں کے اوپر فارسی بولی جاتی ہے، ایران، تاجکستان اور افغانستان، تینوں جگہ کے فرق ہیں۔ افغانستان میں جو فارسی بولی جاتی ہے اس کو دری بولتے ہیں، تاجکستان میں جو بولی جاتی ہے اس کو تاجک فارسی بولتے ہیں، اور ایران میں جو بولی جاتی ہے وہ مقامی اور ان کی سرکاری زبان ہے۔ اب ان تینوں میں اگر آپ فرق کو تلاش کریں گے، کبھی آپ کو آن لائن ہے، گوگل پہ دیکھ سکتے ہیں، نیٹ نکالیں، نیٹ سے افغانستان کے اخبار کو اٹھائیں اور تہران سے چھپنے والے کسی اخبار کو اٹھا لیں اور تاجکستان سے چھپنے والے کسی اخبار کو اٹھا لیں، تو آپ کو فارسی تو دکھے گی لیکن فرق دکھ جائے گا اگر تھوڑا سا آپ لغت کا سہارا لے ذہن لگائیں۔ جی جو سر، ایران کی فارسی ہے، جو ایران کی فارسی ہے، وہاں کے اوپر آپ کو جو اثر دکھے گا پرانے اس میں، تو عربی زبان کا اثر دکھے گا، عربی الفاظ کا غلبہ ہے جو تہران اور ایران میں فارسی بولی جا رہی، چونکہ عربوں نے ایران کو فتح کیا تھا، وہ پرانی ہسٹری ہے اور اس کے بعد پھر وہ سلسلہ رہا ہے۔ تو جو ایرانی فارسی ہے وہاں پر قدیم ایرانی فارسی میں عربی کا غلبہ آپ کو دکھے گا، لیکن ماڈرن ایرانی فارسی میں جو الفاظ آئے ہیں وہ عربک نہیں ہیں بلکہ فرانس کے، فرانس کے زبان کے، فرینچ کے۔ جیسے ہمارے اردو میں لوگ انگریزی بولتے ہیں تو ان کو لگتا ہے کہ ہم کچھ نیا بول رہے ہیں انگریزی لفظ اس میں ڈال کے، یعنی ہم زندگی بھر سے یہ کہتے آ رہے ہیں کہ آدمی کو صبر و تحمل سے کام لینا چاہیے، ٹھیک ہے، جی سر، لیکن اس جی کو سر، کہ یہ بہت قدیم سی بات ہے، لیکن اگر اسی کو ہم تھوڑا سا موڈیفائی کر کے بول دیں انگریزی میں کہ آدمی کو ٹالرنس اور پیشنس سے کام لینا چاہیے، تو اس کو لگتا ہے کہ کوئی بہت بہت بڑی بات۔ تو جی سر، جیسے ہمارے یہاں یہ سلسلہ ہے کہ لفظوں کو، باہری لفظوں کو، نئے لفظوں کو استعمال کرنے کا، تو ویسے ہی ایرانی فارسی میں، ماڈرن ایرانی فارسی میں جو نئے لفظ استعمال کیے جاتے ہیں وہ زیادہ تر فارسی فرینچ سے لیے جاتے ہیں، یعنی فرینچ زبان کے آپ کو اس میں ملیں گے، اور اس کی بنسبت آپ اگر افغانستان آ جائیں جو دری فارسی، اس کو اگر ہم یہاں کے اوپر الفاظ کو ڈھونڈیں گے، الفاظ کے فرق کو نکالیں گے، تو آپ کو یہاں دکھے گا یہاں فرینچ کے الفاظ نہیں ملیں گے، جی یہاں سر، عربی کے الفاظ نہیں ملیں گے، بلکہ کہہ لیجیے کہ اردو زدہ عربی اور نئے اس میں انگریزی کے الفاظ ملیں گے۔ جی سر، جو دری اور جو افغانستانی چھیتر میں بولی جاتی ہے اس میں آپ کو انگریزی کے الفاظ ملیں گے، ایرانی میں فرینچ کے الفاظ ملیں گے یا عربک کے ملیں گے، اور اس کے بعد جو الفاظ ہیں اس کے تاجک کی بات کریں گے، اگر ہم تاجک کی بات کریں گے یا تاجکستان میں بولی جانے والی زبان کی بات کریں گے، تو سر، ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہاں کے اوپر ایک زبان استعمال ہوتی ہے جسے سائرک بولتے ہیں، بتانا جی اس سر، کو سائرک بولتے ہیں۔ اس کی وہاں اس میں جو اثر آپ کو دکھے گا اس زبان میں، جو یعنی تاجک فارسی میں، تو اس جی میں سر، رشیا کے الفاظ یعنی رشن لینگویج کے آپ کو الفاظ ملیں گے، اس میں رشن لینگویج۔ تو یہ جو جی سر، ایک تو الفاظ کے فرق کے ساتھ کہ ایران میں جو الفاظ ہیں وہ فرینچ کے ہیں، افغانستان میں جو الفاظ کا اضافہ ہے وہ انگلش کے ہیں، انگریزی کے ہیں، تاجک میں جو الفاظ کا اضافہ ہے وہ رشیا کے ہیں، رشین لینگویج کے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ افغانستان انگریزوں کی کالونی رہا ہے، انگریزوں کے جی رہا ہے، یعنی ہندوستان سے ملا ہوا تھا نا، تو پورا یہ جس کو ہم شبہ قار ہند بولتے ہیں، تو یہ ہندوستان، پاکستان، بنگلہ دیش اور اس میں افغانستان کا بھی حصہ تھا، تو ایک بہت بڑے عرصے تک اس میں یہ افغانستان کا انگریزوں کی کالونی رہا تھا، تو اس میں انگریزی کے اثرات آپ کو دکھتے ہیں۔ ایران فرانس سے زیادہ متاثر ہے، اور فرانس ان کا سمجھ لیجیے دوسرا گھر ہے، وہ پیرس کو اپنا ماڈل مانتے ہیں، جیسے ہمارے لندن کو ماڈل مانتے تھے نا، تو ویسے ہی وہ لوگ اپنا پیرس کو ماڈل مانتے ہیں، تو وہاں کے اوپر فرینچ کا کلچر
فرنچ کے اثرات، فرنچ کی زبان وہاں دکھتی ہے۔ تاجکستان چونکہ رشیا کا حصہ تھا، USSR جب 1917 سے پہلے جب ٹوٹا نہیں تھا، جب رشیا ٹوٹا نہیں تھا اور ایک سپر پاور تھا، مطلب دنیا میں 2 ہی طاقتیں تھیں، ایک امریکہ اور دوسرا رشیا، تو 17 کے مطلب ٹوٹنے سے پہلے، اس کے ٹکڑے ہونے سے پہلے تو یہ اسی کا حصہ تھا تاجکستان۔ تو کیونکہ اس کا حصہ تھا، ظاہر سی بات ہے ملک سرحد کے لحاظ سے بٹ گیا ہے، لیکن زبان اور تہذیب کوئی ایسی مادی چیز تو ہے نہیں کہ جس کو بانٹ دیا جائے، جس کو قید کر دیا جائے، جس کو ختم کر دیا جائے۔ وہاں کوئی انقلاب نہیں آتا۔ سرحد کو بانٹنے میں انقلابی کیفیت آ سکتی ہے، لیکن زبان اور تہذیب اور ثقافت کو بانٹنے میں زبان کی یا انقلابی کیفیت نہیں آ سکتی۔ اس کو ہم انگریزی میں 2 لفظ استعمال ہوتے ہیں، ایک ریولیوشن، ایک ایوولوشن، یعنی بغیر آر کے ریولیوشن اور ایوولوشن۔ ریولیوشن مطلب ہے کہ انقلاب ایک ہی وقت میں سب چیزیں کر دینا، اور ایوولوشن اس کا ارتقا کرنا، دھیرے دھیرے اس کو بڑھانا۔ تو زبان، تہذیب، ثقافت، کلچر، یہ سب چیزیں ارتقائی کیفیتوں سے آگے بڑھائی جا سکتی ہیں، لیکن جو سرحدیں ہیں، مادی زمینیں ہیں، ان کو انقلابی کیفیت میں کر سکتے ہیں۔ تو جب رشیا میں انقلاب آیا اور رشیا کے ٹکڑے ٹکڑے ہوئے، یا رشیا ہار گیا سپر پاور سے، تو اس کے ملک میں ٹکڑے ہو گئے۔ تو ان ٹکڑوں سے ہی ایک جو سارے ملک بنے، قزاقستان، پتہ نہیں کتنے تان لگے ہوتے ہیں، مطلب اسی سے ٹوٹ کے بنے ہیں، اس میں تاجکستان بنا۔ تو تاجکستان جو رشیا سے بنا تھا، تو اس کی جو فارسی ہے یہاں کی، اس میں اثرات جو ہیں وہ رشیا کے ہیں۔ تو ان تینوں جگہوں پر یا تینوں ملکوں میں جو ملکی سطح کے اوپر زبان بولی جاتی ہے، یعنی ایران، افغانستان اور قزاقستان، ان میں زبان کو ایک سرکاری حیثیت حاصل ہے، زبان کو سرکاری حیثیت حاصل ہے، سرکاری جس کی وجہ سے، مطلب سرکاری حیثیت حاصل ہونے کی ہی وجہ سے اس کو مقام دیا گیا ہے، مطلب یہ مقام اس کو تبھی دیا گیا ہے۔ اس کو افغانستان میں دری اور تاجکستان میں تاجک، اور اسی سے ملا ہوا ازبیکستان ہے، وہاں بھی تاجک فارسی اس کو بولا جاتا ہے، وہاں بھی یہ بولی جاتی ہے۔ ترکمانستان ہے، وہاں بھی یہ بولی جاتی ہے۔ عراق ہے، وہاں بھی یہ تاجک بولی جاتی ہے۔ رشیا اور آذربائیجان، یہاں بھی تاجک والی زبان کا بول والا ہے، مطلب تاجک والی زبان کا بول والا یہاں پر، یعنی ازبکستان، آذربائیجان، عراق کا حصہ جو کردستان والا ہے، وہاں یہ سب تاجک زبان کو، اس کو ہم کردی بولتے ہیں، وہ اصل میں فارسی کا تاجک والا حصہ، یعنی تاجک فارسی ہوتی ہے، وہ اس کو ہم تاجک فارسی بول سکتے ہیں۔ تو یہ سب ملا کر کے آذربائیجان، ترکمانستان، ازبیکستان، تاجکستان، افغانستان، ان سب جگہوں پر فارسی بولی جاتی ہے، لیکن وہ تاجک والا حصہ بولا جاتا ہے۔ یہ جتنے تان والے ایریے ہیں، یعنی تاجکستان، ازبیکستان، ترکمانستان اور رشیا کا کچھ حصہ، آذربائیجان، ان ساری جگہوں پر جو فارسی بولی جاتی ہے وہ تاجک فارسی بولی جاتی ہے، جس میں رشین الفاظ زیادہ پائے جاتے ہیں، اور یہ سب ملا کر کے کئی وہ بنتے ہیں۔ تو ان میں اگر ہم ڈائلیکٹ لیول کے اوپر بات کریں تو دری تاجک جو ہو گئی، اس کے بعد آپ نے سنا ہوگا بخارا یا بخاری، یعنی جو افغانستان میں بخاری قبیلہ بولتا ہے یا بخارا قبیلہ بولتا ہے، وہ ہوتی دری فارسی ہے، لیکن اس میں کچھ تھوڑا سا ڈائلیکٹ بدلا ہوا ہوتا ہے، تو اس کو بخاری بولتے ہیں، پہلوانی بولتے ہیں، ہزارگی بولتے ہیں، ایماگ بولتے ہیں، ایدو پرشین بولتے ہیں، یا دہواری، جو 2 تسینوں، یہ ساری چیزیں اس میں بولی جاتی ہیں۔ لیکن جو قابل غور بات ہے، پرشین جو ایران میں بولی جاتی ہے اور جو افغانستان میں بولی جاتی ہے، یہ دونوں عربک جو طرز ہے لکھنے کا، اس کے انداز میں لکھی جاتی ہے۔
لیکن جو تاجکستان والا ہے, جو تاجک فارسی ہے, وہ ہیبرو کے الفابیٹ ہیں, ان کو استعمال کر کے اس کو لکھا جاتا ہے. مطلب ہیبرو کے الفابیٹ ہیں, ان کو استعمال کر کے اس کو لکھا جاتا ہے. تو ایک فرق یہ بھی ہے دونوں میں. ایک تو الفاظ کا فرق ہم نے آپ کو بتایا کہ جو ایرانی فارسی ہے اس میں فرینچ کے الفاظ کا بول بالا ہے, اور جو افغانی ہے اس میں انگریزی الفاظ کا مکس اپ زیادہ ہے. لیکن جو تاجک والا حصہ ہے اس میں رشین الفاظ کا زیادہ حصہ ہے. وہ اس کا ہسٹوریکل بیک گراؤنڈ ہے, وہ میں نے آپ کو مختصراً بتایا ہے. اس میں آذربائیجان, ازبیکستان, قزاقستان یا جتنے بھی حصے ہیں وہ سب جگہوں پر اس کا اثر رہتا ہے. ایون عراق تک اور سیریا تک جو کردستان والا ایریا ہے وہ وہی تاجک فارسی ہی بولتے ہیں. بس اس میں فرق یہ ہے کہ جو تاجک فارسی ہے اس میں جو الفابیٹ استعمال ہوتے ہیں وہ ہیبرو کے استعمال ہوتے ہیں. جیسے ہم لوگ اردو میں لکھتے ہیں نا انگریزی, جیسے ہم انگلش بولتے ہیں کہ آپ کیسے ہیں, تو AAA اس کے بعد پھر AISA, تو اصل میں یہ اردو ہے. لیکن اس کو جو لکھنے کا طرز ہے وہ ہم انگریزی اپنا رہے ہیں. لکھنا ہم کو آپ خیریت سے ہیں تو سر اس کو ہم اردو میں لکھیں. خیریت اردو کا لفظ ہے, آپ اردو کا لفظ ہے, آپ اردو ہے, تو اس کو ہم اس انداز میں لکھ سکتے ہیں. اور اس کے عوض میں اگر ہم لکھ دیں کہ آپ کیسے ہیں انگریزی میں, تو اسی طریقے سے وہ فارسی ہے. لیکن تاجک فارسی کو ہیبرو الفابیٹ میں لکھا جاتا ہے. اور تاجک فارسی اس علاقے کے یا اس ریجن کے بہت سارے ملکوں میں بولی جاتی ہے. آذربائیجان, ازبیکستان, کردستان جو عراق والا حصہ ہے کردیوں کا, وہاں پر سیریا کا جو حصہ کردیوں سے ملتا ہوا ہے وہاں پر وہی زبان بولی جاتی ہے. پھر افغانستان کے جو مختلف بولیاں ہیں اس میں ہزارہ بولی ہے, پشتو بولی ہے, یہ سب فارسی کا ہی حصہ ہیں جو افغانستان اور پاکستان کا جو افغان سے ملا ہوا بارڈر ہے وہاں پر بولی جاتی ہے. ایران کا جو اپنا زبان کا انفلوئنس ہے, ایران عربوں کو یا عربوں کی مونوپولی توڑنے والا پہلا ملک تھا کہ جس نے عربی باتوں کو اپنی الفابیٹ میں یا اپنے اس میں لکھنا شروع کیا. اور ایک زمانہ تھا کہ بہت بڑی دنیا کے بڑے حصے کے اوپر ایرانی غلبہ تھا, ایرانی کلچر تھا, ایرانی حصہ تھا. تو وہ چیزیں آج بھی ایران کی تہذیب و ثقافت میں نظر آتی ہیں. مختلف حکومتوں نے ان کے اوپر قیام کیا تھا. بہرحال ہم جو گفتگو کر رہے تھے کہ ابھی کرنٹ کی سچویشن میں ہندوستان کی فارن لینگویج ہونے کے باوجود فارسی جی جو تاریخی حیثیت ہے وہ بہت سارے ملکوں میں فارسی بولی جاتی ہے. اس میں ہم اگر گنانا چاہیں تو ایران, پاکستان, آذربائیجان, ازبیکستان, کردستان, ان سارے ایریوں میں زبان بولی جاتی ہے یہ سرکاری سطح کے اوپر. اس کے بعد جو مہاجرین حضرات ہیں, جو مائیگرینٹ ہیں, چاہے وہ ایران سے نکل کر کے دبئی چلے گئے ہوں, چاہے ایران سے نکل کر کے کویت چلے گئے ہوں, وہاں کے اوپر ان کی فارسی بولی جاتی, وہ بولتے ہیں. اس کے بعد امریکہ چلے گئے ہیں, کچھ لندن چلے گئے ہیں. تو یہ اوورال ملا کر کے ایک بہت بڑی آبادی ہے جو آج بھی فارسی بولتی ہے, کیونکہ فارسی اپنی ثقافت سے, اپنے تہذیب سے بہت پرانا رشتہ اس کا ہے. تو انٹرنیشنل لیول کے اوپر ہم فارسی اسپیکنگ کنٹری یا اس کو فائنڈ آؤٹ کر سکتے ہیں. لیکن نیشنل لیول کے اوپر یعنی ہم بھارت کے رہنے والے یا اس انڈیا کے سیناریو میں دیکھیں تو یہاں فارسی کی اس وقت کیا حیثیت ہے, فارسی کو ہم کیوں پڑھ رہے ہیں, فارسی کی کیا اہمیت ہے. کسی بھی اسٹیٹ میں فارسی بولی نہیں جاتی, کسی بھی کالج کا حصہ فارسی ہے نہیں, تو پھر انڈیا میں ہم فارسی کیوں پڑھیں. جی خورشید جی عالم, سر. جی سر. یہ سوال ہے یا نہیں ہے؟ سر ہے. ٹھیک ہے, سوال اٹھانا ہماری جگہ پہ ٹھیک ہے, ہم نے سوال اٹھا دیا. لیکن ملک یا جو انڈیا ہے, حکومت ہندوستان کی گورنمنٹ ہے, وہ جی سر. کیوں
टीचर रखे, क्यों डिपार्टमेंट खोले, क्यों स्टूडेंट को पढ़वाए, आप और हम क्यों पढ़ें और क्यों वो हमको सैलरी दे। हिंदुस्तान में फारसी को हम किस बुनियाद के ऊपर इतनी अहमियत दे रहे हैं कि वो हर यूनिवर्सिटी में अपना डिपार्टमेंट भी इंडियन गवर्नमेंट खोले हुए है, हर यूनिवर्सिटी में टीचर्स भी अपॉइंट किए हुए हैं, उनको मुस्तकिल सैलरी दे रही है, जबकि हिंदुस्तान के किसी भी स्टेट में फारसी बहैसियत ज़बान नहीं नहीं बोली जाती है। तो एक सोचने के लिए है कि आखिर इतना इंडियन गवर्नमेंट इतनी इम्पोर्टेंस क्यों दे रही है फारसी ज़बान को। तो ये एक सवाल तो है, लेकिन अगर हम इसके जवाब के सतह के ऊपर गुफ्तगू करें तो हम ये कह सकते हैं कि इंडियन गवर्नमेंट की मजबूरी है कि फारसी को तहफ़्फ़ुज़ दे, जी फारसी को प्रमोट करे। उसकी वजह यह है कि हिंदुस्तान में जो 800 साल तक मुग़लों ने या उससे पहले जो लोगों ने हुकूमत की है, यानी जो पूरा मिडाइवल हिस्ट्री है इंडिया की, जो दरमियानी तारीख़ है हिंदुस्तान की, वो जी सर। पूरी तारीख़ फ़ारसी में मौजूद। जी सर। वो पूरा जो 800 साल का दौरान हुकूमत है, उसमें जो किताबें लिखी गई हैं, उसमें जो हुकूमतें हुई हैं, उसमें जो पॉलिसीज़ बनी हैं, उसमें जो जो तर्ज़ हुकूमत था, वो सब कुछ जो भी मटेरियल है, वो फ़ारसी में है। जी सर। यानी अगर आप सोच से पढ़ना चाहेंगे, ट्रांसलेशन और तर्जुमा वो सब कुछ होते हुए भी वो असल जैसा नहीं होगा। तो 800 साल बीच में एक बड़ा गैप है। हिंदुस्तान अभी का हिंदुस्तान, आज का इंडिया चाहता ये है कि वो अपने माज़ी से मिल जाए, अपने जी सर। माज़ी की सकाफ़त यानी जो ओल्ड हिस्ट्री है हिंदुस्तान की या जो ओल्ड तारीख़ है उससे मिला रहे। उससे मिलने के लिए ज़रूरी है कि ये बीच के 800 साल को भी समझे। अगर ये बीच के 800 साल नहीं समझेगा तो ये अपने पुरानी हिस्ट्री से, अशोका से और चंद्रगुप्त से और चंद्रसेन से नहीं मिल सकता। अगर ये बीच में अकबर को, बाबर को, लोदी को, इनको अगर ये फ़रामोश करेगा, तो फिर हिंदुस्तान को समझने में एक तसलसल के साथ कि उस दिन से लेकर आज तक हिंदुस्तान कैसा रहा, क्या रहा, इसको परेशानी। इसी वजह से आज किसी भी मुल्क में फ़ारसी ज़बान यानी हिंदुस्तान में किसी भी स्टेट में फ़ारसी सरकारी या गैर सरकारी ज़बान ना होते हुए भी इंडियन गवर्नमेंट, हिंदुस्तानी सरकार हर कॉलेज में तकरीबन बहुत सारे कॉलेजेस में इसको खोलने की कोशिश कर रही है और इसको प्रमोट करने की कोशिश कर रही है। इसको बढ़ावा दे रही है, उनकी सैलरी दे रही है। उसकी वजह यही है कि 800 साल का हिंदुस्तानी कल्चर, 800 साल का हिंदुस्तानी तारीख़, 800 साल का हिंदुस्तान ये फ़ारसी में बंद बता रहे हैं फ़ारसी में बंद है कि जिसकी वजह से सरकारें, हुकूमतें नहीं चाहती कि हम अपने माज़ी से या ये 800 साल के गैप को भूल जाएँ। तो वो फ़ारसी को प्रमोट करती हैं, फ़ारसी को समझ रही हैं, इसलिए हिंदुस्तानी गवर्नमेंट फ़ारसी को प्रमोट करती है ताकि हम अपने तहज़ीब से जुड़े रहें, अपने कल्चर से जुड़े रहें। अब आप तो ये जानते हैं कि उर्दू से पहले जो यहाँ की सरकारी ज़बान थी, वो फ़ारसी थी और आज भी जो जी इस्तिलाहें सर। बोली जा रही हैं, कि जिसको हम कहते हैं फ़क़िया के उर्दू की इस्तिलाहें, उर्दू की बातें हैं, वो इस्तिलाहें असल में उर्दू की नहीं, वो फ़ारसी की इस्तिलाहें हैं, क्योंकि 70% जो हमारे पास उर्दू के डिक्शनरी या उर्दू के जो अल्फ़ाज़ हैं, उसमें 70% अल्फ़ाज़ हमारे पास फ़ारसी से लिए हुए हैं। चाहे अब फ़ारसी से वो अरबी से आए हों, अरबी के बाद फ़ारसी से हमारे पास आए हैं, लेकिन हमारी डिक्शनरियों के, हमारी रोज़मर्रा के गुफ्तगू के 70% अल्फ़ाज़ हमारे पास फ़ारसी से लिए हुए हैं। आज जो अदालतों के जो जुमले हैं जिनको हम कहते हैं ये उर्दू के हैं, असल में वो फ़ारसी के हैं और वो सिस्टम से पुरानी चूँकि 800 साल तक हमारे यहाँ सरकारी ज़बान फ़ारसी रही है, तो वहीं से आ गए। अदालत हमारे यहाँ फ़ारसी ज़बान से आया है, तहसीलदार, नायब तहसीलदार, मुवक्किल, वकील, मुंशी। ततिम्मा, जी सर। मुंशी, ये सारे अल्फ़ाज़ जो हैं, ये फ़ारसी से आए हुए हैं और इनको आज भी हम
استعمال کرتے ہیں. آج بھی اب وکیل کے پاس جائیے گا, اس کو شاید پتہ بھی نہ ہو کہ اس کا مطلب کیا ہے, لیکن وہ لکھ دیتا ہے. آپ تحریر کروائیں گے, اس تحریر کو لکھا جا رہا ہے سر آوازیں بند ہو گئی. یہ پروفارما ہے, اصل میں یہ فارسی لفظ ہے جو اس کے یہاں عدالت میں اس سے آیا ہوا ہے. ٹھیک ہے, تو مختصر طور کے اوپر ہم کہیں کہ ہمارا ڈیٹا بھی ختم ہونے والا ہے. تو جو یہ فارسی زبان انٹرنیشنل لیول کے اوپر جتنے ملکوں میں بولی جا رہی ہے, ایران, افغانستان, تاجکستان, آذربائیجان, ازبیکستان, عراق میں کردی ایریا, سیریا کا کردی ایریا اور رشیا کا کچھ ایریا, یہاں سب ایریوں میں فارسی بولنے والے اور سرکاری سطح کے اوپر فارسی کے اوپر کام ہو رہا ہے. اس کے بعد ہجرت کرنے والے لوگ, دبئی میں فارسی بولنے والے لوگ موجود ہیں, کویت میں موجود ہیں, لندن, امریکہ میں جو مہاجر ہیں یا جو ملک چھوڑ کے گئے ہیں وہاں بولنے والے. تو انٹرنیشنل لیول کے اوپر ایک بڑا طبقہ ہے 70 سے 80 ملین کا جو فارسی اسپیکنگ ہے آج کے کرنٹ کے سچویشن میں. اور ہندوستان کی حیثیت سے دیکھیں تو ہندوستانی گورنمنٹ فارسی کو اس لیے پرموٹ کر رہی ہے, اس لیے تحفظ دے رہی ہے کیونکہ 800 سال کا ہندوستان فارسی میں بنا. 800 سال کا کلچر ہندوستان کا فارسی زبان میں ہے. 800 سال کے ہندوستان کی تاریخ فارسی زبان میں ہے. جب اگر اس کو اوریجنل سورس سے پڑھنا ہوگا تو فارسی والوں کی ضرورت ہوگی, فارسی کی ضرورت ہوگی, فارسی ایکسپرٹ کی ضرورت ہوگی. اس لیے گورنمنٹ ان کو تحفظ دے رہی ہے, ان کو بنا رہی, ورنہ ہندوستان میں کسی ملک میں کسی بھی اسٹیٹ میں فارسی زبان نہیں بولی جاتی ہے. تو یہ فارسی کی اہمیت ہے. اور اردو میں ہم فارسی کا جو ایک پیپر ہے, ایک پرچہ ہے جو پڑھ رہے ہیں, اس کی وجہ یہی ہے کہ اردو میں, اردو زبان اور اردو ادب میں فارسی کا بہت بڑا ایک سے ہے. اس کو اگر ہم انگلیوں کے طور پہ گنائیں مختصر طور کے اوپر, تو فارسی کے بہت سارے, اردو کے بہت سارے ادیب ایسے ہیں جو بائی لنگول تھے, جن کو فارسی بھی آتی تھی, ان کو اردو بھی آتی تھی. ان کے اردو کی تحریروں کے اوپر ان کے فارسی کے اثرات دکھیں گے آپ کو, اور فارسی کی تحریروں کے اوپر اردو کے اثرات نظر آتے ہیں. ایک پوائنٹ. دوسرے, ہمارے جو الفاظ ہیں وہ تقریباً 60-70% فارسی سے لیے ہوئے اصل اوریجنلی ہیں. بعد میں پھر کچھ بھی ہوا ہو, لیکن آج بھی فارسی کا اثر اردو پہ بہت بڑا ہے. اسی وجہ سے ہم فارسی کو اردو کی مدر آف اردو جو بولتے ہیں وہ شاید فارسی کو ہی بولا جاتا ہے. اور اسی لیے ہم اردو پڑھتے ہوئے بھی فارسی کا ایک پرچہ یا فارسی کا ایک سلیبس پڑھانے کے لیے مجبور ہوتے ہیں کہ فارسی کو ہم سمجھیں. تو آج ہم نے جو گفتگو کی ہے وہ فارسی کے کرنٹ جو حالت ہے اس کی اہمیت اور امپورٹنس کے حوالے سے گفتگو کی ہے. کل انشاءاللہ جو اصل موضوع ہے یا اصل جو ہمارا سلیبس ہے اس کے اوپر جی ہم بات کریں گے. لیکن ایک گزارش آپ لوگوں سے ضرور ہے کہ آپ لوگوں میں جن لوگوں نے فارسی سلیکٹ کیا ہے وہ اپنا نام اور فارسی لکھ کر کے گروپ پہ ڈال دیں گے, اور جن لوگوں نے اسپیشل اسٹڈی آف غالب چنا ہے یا کوئی دوسرا سبجیکٹ چنا ہے تو وہ اپنا نام اور لکھ کر کے اس کو گروپ پہ ڈال دیں گے, تاکہ ہمیں پڑھانے کے لیے آسانی ہو جائے کہ بھائی یہ فارسی والے 3 بچے ہیں, تو اگر یہ نہیں آئیں گے تو ہم ان کو اسپیشلی انوائٹ کریں گے, ان کا ہم الگ سے چل رہا کلاس ہے دیں گے. جی کام چل رہا ہے سر, کام چل رہا ہے اس چیز. جی تو انشاءاللہ کل اس کے اوپر اور وہ ہو جائے گا تو آسانی ہو جائے گی پڑھنے میں. چونکہ پچھلی بار پڑھانے میں یہ چیز سامنے آئی کہ وہ شبلی اور حالی میں لوگ کنفیوز ہو گئے, آخر وقت تک کلیئر نہیں ہو پایا. تو یہ پہلے ہو جائے گا انشاءاللہ. اور اس سلسلے سے کل سے انشاءاللہ ہم گفتگو کریں گے. سلیبس آپ لوگوں کو مل ہی گیا ہے, سلیبس کے حوالے سے دیکھیے گا. ہم فارسی کی جو ادبی حیثیت ہے جو سلیبس کے حساب سے وہ انشاءاللہ پڑھیں گے, اور اچھا لگے لوگوں کو, تھوڑا سا ایک نیا فلیور آئے گا. جیسے غالب نے فارسی شاعری کرتے کرتے اردو کی شاعری کی تھی تفریح طبع کے لیے, ویسے ہم لوگ اردو پڑھتے پڑھتے فارسی پڑھیں گے اپنے ذہنوں کو تفریح عطا کرنے کے لیے, اور انشاءاللہ اچھی چیز سامنے آئے. ٹھیک ہے, تو اس کو بھی کام کر لیجئے, جی گروپ سر. پہ بھیج دیجئے. انشاءاللہ کل ملاقات ہوتی ہے اس پہ, یا کل مطلب جو نیکسٹ کلاس ہوگا جب بھی. جی سر. ٹھیک ہے.